إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز حضرات و خواتین، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی اور بزرگی اس پروردگار کے لیے جو بالکل اکیلا ہے، اپنی الوہیت کے اندر، اپنی ربوبیت کے اندر، اپنی اسماء و صفات کے اندر بالکل اکیلا ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا، آسمانوں اور زمینوں میں اس کی برابری کرنے والا کوئی موجود نہیں ہے. حمد کے بعد لاکھوں درود و سلام نازل ہو احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہ تبارک و تعالی درخت کے پتوں کے برابر، بارش کی بوندوں کے برابر، ریگستان کے سنگ ریزوں کے برابر، دنیا کے اندر جتنی مخلوقات ہیں ان مخلوقات سے کروڑا گنا زیادہ درود و سلام نازل فرمائے احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، من صلی علیہ واحدتا صلی اللہ علیہ بہا عشرا، جو شخص مجھ پہ ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے ایسے شخص پر میں اپنی جانب سے 10 مرتبہ رحمت نازل کرتا ہوں. محترم بزرگوں، نوجوانوں، میری اسلامی ماں اور بہنوں، حمد و صلات کے بعد ہم نے اپنی زندگی کا ایک اور سال مکمل کر لیا. ماہ ذوالحجہ ختم ہوا، محرم کا مہینہ شروع ہوا. ہم میں سے بہت سارے لوگ اس طرح سوچتے ہیں کہ ہم بڑے ہو گئے. 60 سال کا آدمی وہ سمجھتا ہے کہ میں 61 سال کا ہو گیا، 70 سال کا آدمی 71 سال کا، 50 سال کا آدمی 51 سال کا. اس طرح سے ہر آدمی اس کے اندر ایک قسم کا پراؤڈ محسوس ہونے لگتا ہے کہ میں بڑا ہو گیا ہوں. کبھی کسی سے حجت ہو جاتی ہے، کبھی کسی سے گفتگو ہو جاتی ہے، کوئی چھوٹی عمر کا آدمی اس کے ساتھ کوئی معاملہ کرتا ہے، کبھی گستاخی ہو جاتی ہے، غلطی ہو جاتی ہے، تو وہ اپنی عمر کا حوالہ دے کر اس سے بات کرتا ہے کہ میاں میری داڑھی سفید ہو گئی ہے، میں بڑا ہو گیا ہوں اور تم میرے ساتھ ایسا معاملہ کرتے ہو. سوچنے کا ایک انداز ہے. میرے بزرگوں، میرے نوجوانوں اور میری اسلامی ماں اور بہنوں، سوچنے کا ایک اور انداز بھی ہے، وہ یہ ہے کہ انسان کی زندگی کیا ہے. انسان کا کل چند سال ہیں، 60 سال، 70 سال، 80 سال، 90 سال، 100 سال، اس کے بعد انتہا. اس کی زندگی میں سال آتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، پھر رہ جاتے ہیں مہینے، مہینے آتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، پھر رہ جاتے ہیں گھنٹے، گھنٹے آ جاتے ہیں، گھنٹے ختم ہو کر منٹ میں تبدیل ہو جاتے ہیں.
پھر منٹ ختم ہو کر سیکنڈ میں اس کی زندگی تبدیل ہو جاتی ہے. سیکنڈ کے بعد کچھ تنفسات, کچھ انفاس, کچھ سانسیں رہ جاتی ہیں, اس کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے. یہ دوسرا جو انداز ہے سوچنے کا میرے بھائی اور بزرگوں, یہ سب سے اچھا انداز ہے اور اس میں عبرت ہے. اس کے اندر ہمارے لیے بہت ساری نصیحت کے سامان ہیں. ایک سال جب گزر جاتا ہے تو ہمیں اس ہمارے دل و دماغ میں یہ بات ہونی چاہیے کہ ہماری زندگی کا ایک سال کم ہو گیا. ہم جہاں 71 سال کے ہو گئے تو ہو گئے, لیکن دوسری جانب ہم موت سے قریب ہو گئے. نہ جانے ہمارا سال باقی ہے یا مہینے باقی ہیں یا گھنٹے باقی ہیں یا منٹ باقی ہیں یا کچھ سانسیں باقی ہیں, یہ اللہ بہتر جانتا ہے. اور انسان کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے, وہ مرنا ہے. چاہے وہ کتنا ہی بڑا آدمی ہو, ملینئر ہو, بلینئر ہو, بڑی بڑی حکومتوں کا وہ سربراہ کیوں نہ ہو, وہ اپنے آپ کو موت سے بچا نہیں سکتا. یہ اٹل حقیقت ہے, مر جاتا ہے ہر کوئی. ہماری آنکھیں اس کی شہادت دیتی ہیں, ہمارے کان اس کی شہادت دیتے ہیں. ہم نے اپنے ہاتھوں سے کتنوں کو کفن پہنایا, نہلایا, دھلایا اور دفنایا. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ایک مومن اس دنیا میں اس سوچتے ہوئے, اس طریقے سے سوچتے ہوئے وہ آگے بڑھتا ہے اور اسے خطرہ خوف رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری زندگی میں سال کے بجائے کچھ مہینے ہی باقی رہ گئے, مہینوں کے بجائے شاید ممکن ہے چند گھنٹے ہی باقی رہ گئے, گھنٹے ہی نہیں چند منٹ باقی رہ گئے, منٹ بھی نہیں چند تنفسات باقی رہ گئے. اچانک انسان بیٹھا رہتا ہے, موت آ جاتی ہے, مر جاتا ہے. لیکن ایک مومن بندہ, اس کو اپنی کامیابی کی طرف اس کی نگاہ ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالی جیسے فرمایا, فمنزوز یعنی ناری بہت خیر الجنت فقط فاز, جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں ڈال دیا گیا تو اس نے کامیابی حاصل کی, وہ کامیاب ہوا. اور خلاصے زندگی یہی ہے میرے بھائی اور بزرگوں, میری اسلامی ماں اور بہن, کہ انسان کی یہ زندگی وہ کھاتا ہے, کماتا ہے, پہنتا ہے, گھر بناتا ہے, گاڑیاں خریدتا ہے, نہ جانے اس دنیا کے اندر کیا کچھ نہیں کرتا ہے. ایک مسلمان ان سب کام کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے دل و دماغ میں یہ بات ہر وقت چڑھی رہتی ہے, سوار رہتی ہے, اس کو ہر وقت یہ خطرہ رہتا ہے, فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, کہ کیا یہ ممکن ہے کہ میں مجھے آگ سے بچا لیا جائے گا اور مجھے جنت میں داخل کر دیا جائے گا. میرے بھائی اور بزرگوں, دنیا میں ہم کاروبار کرتے ہیں, ہم دنیا میں ملازمتیں کرتے ہیں, بہت کچھ کرتے ہیں اس دنیا میں اپنی زندگی کو اچھی بنانے کے خاطر, اور پھر دنیا کے ان کاروباروں کے اندر, ان ملازمتوں کے اندر, ان سب چیزوں کے اندر ہم بار بار جائزہ لیتے ہیں, انالائز کرتے ہیں, تجزیہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے کاروبار میں کہاں کہاں کتنے کامیاب ہیں, کیا کچھ منافع ہوا. سوال ہوتا ہے کہ HMRC میں جو ہے آپ کو جو ہے اپنے اکاؤنٹس آڈیٹ کر کے جمع کرنے ہیں, تو آڈیٹر کے پاس بھاگتے ہیں, اسے پیسہ دیتے ہیں, پیسہ دے کر اپنے حساب اور کتاب پورے کے پورے وہ درست کرواتے ہیں تاکہ آپ کی فائل ایسے جمع ہو کہ اس پہ اعتراض نہ ہو, آپ پہ کوئی جرمانہ نہ ہو, آپ پہ کوئی سزا تجویز نہ ہو, بلکہ اس ڈپارٹمنٹ کے لوگ مطمئن ہو جائیں اور آپ کو اگلے سال کے لیے کلیئر کر دیں. دنیا کے اعتبار سے ہم بہت زیادہ تک و دو کرتے ہیں, کیا آخرت کے لیے کبھی ہم نے اپنی زندگی میں کبھی محاسبہ کیا اپنی زندگی کا؟ 50 سال کا آدمی, 40 سال کا, 20 سال کا, 60 سال کا آدمی, 60 سال کے آدمی کو تو ہر گھڑی لرستے رہنا چاہیے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آمار امتی ما بین 60 و 70, میری امت کی اوسط عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان ہیں. بہت کم لوگ ہیں جو 60 اور 70 سال سے تجاوز کر جاتے ہیں. سورہ حشر کے اندر اللہ تعالی, سورہ حشر کس کو کہتے ہیں؟ سورہ حشر, حشر کہتے ہیں مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا. قرآن مجید کی ایک اہم سورت ہے سورہ حشر, مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جاتا ہے.
دوبارہ اٹھایا جائے گا اور آپ اچھے کام کیے ہیں تو آپ کو جنت ملے گی، برے کام کیے ہیں تو آپ کو جہنم میں ڈالا جائے گا. اس صورت کے اندر اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایک طریقہ بتلاتے ہیں کہ دیکھو اس دنیا کے اندر الجھ کے نہ رہ جانا، بلکہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور یہ دیکھو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور یہ دیکھتے رہو کہ کل آنے والے کل کے لیے، آخرت کے لیے تم نے کیا کچھ اٹھا کے رکھا ہے، کتنے تمہاری جھولی میں نیک اعمال ہیں، کتنے برے اعمال ہیں. کیا کبھی ہم نے بیٹھ کر، جیسا کہ ہماری اپنی ملازمت کے بارے میں کتنے نوجوان ہیں جو ایک ملازمت ہم انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے چیک کرتے رہتے گھنٹوں کہ یہ ملازمت اس سے اچھی ملازمت کوئی اور ہے کیا؟ کیا ہم اپنی آخرت کے لیے کبھی بیٹھ کے کونے میں بیٹھ کر اپنی زندگی کا، اپنے اعمال کا جائزہ لیا ہے، محاسبہ کیا ہے، انالائز کیا ہے، تجزیہ کیا ہے اپنے اعمال کا؟ میرے بھائیو، اگر نہیں کیا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعوت دے رہے ہیں. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، تمہیں دیکھنا چاہیے کہ آنے والے کل کے لیے تم نے کیا کچھ اٹھا کے رکھا ہے، کیا کچھ بھیجا ہے، جتن کیا ہے. میرے بھائی اور بزرگوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ترمذی کی روایت ہے کہ حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، کہ اپنی جانوں کا، اپنے اعمال کا محاسبہ کر لو قبل اس کے کہ تمہارا محاسبہ کر لیا جائے. موت کا فرشتہ جب تمہارے سامنے آ جائے گا، اعمال نامہ بند ہو جائے گا. آپ اس وقت گڑ گڑائیں، لوگوں کو کہیں آپ اپنی آنکھوں سے موت کے فرشتے کو دیکھ رہے ہیں، دوسرے لوگ دیکھتے نہیں لیکن مرنے والا موت کے فرشتے کو دیکھ رہا ہے. اس کی خواہش ہوتی ہے کہ میں اپنے مال میں سے یہ مسجد بنا دوں، یہ صدقہ کر دوں، یہ خیرات کر دوں، یہ اس کے ساتھ میرا جھگڑا ہے، جلدی جلدی یہ کام کروا لوں، وہ کام کروا لوں، اپنی غلطیاں درست کروا لوں. نہیں، موقع آپ کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، موقع اب ہے جب آپ درست ہیں. حاسبوا قبل ان تحاسبوا، کہ حساب کرنے سے کر لیا آپ کا کیا جانے والا ہے، اس سے پہلے اپنا حساب کر لو. وزنوها قبل ان توزنوا، اور تول لو اپنے اعمال نامے کو کہ اچھے اعمال زیادہ ہیں، وزندار ہیں، یا برے اعمال زیادہ ہیں، اس کا پلڑا نیچے ہو رہا ہے. میرے بھائی اور بزرگوں، حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں وانما یقف الحساب علی من حاسب فی ہذہ الدنیا، اس شخص کا حساب آخرت میں آسان ہو جاتا ہے جو شخص دنیا میں اپنا حساب وہ کر لیتے رہتا ہے، گناہ ہو گئے توبہ کر لیتا ہے، گڑبڑ ہو گئی کسی کے ساتھ معاملہ، لڑائی جھگڑا ہو گیا، اس کے گھر خاموشی کے ساتھ جاتا ہے، جا کے اس کے ساتھ کہتا ہے کہ بھئی مجھ سے زیادتی ہو گئی ہے، مجھے آپ معاف کر دو، کوئی بات نہیں ہے. کیونکہ اس کی نگاہ دنیا کی عزت، خامخواہ کی جھوٹی عزتوں کے اندر نہیں رہتی ہے. اس کی نگاہ، اس کا جو ہے کیا جینا اور مرنا آخرت کے لیے ہوتا ہے. دنیا میں کسی کی عزت کسی کی وجہ سے ہو نہیں سکتی. وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، کہ عزت تو اللہ کے لیے، اس کے رسول کے لیے اور مومنوں کے لیے ہے. کوئی دنیا میں کسی کو بے عزت کر دے، اس کی بے عزتی نہیں ہوتی ہے. اللہ کے نبی کے ساتھ کتنے معاملات کیے گئے بے عزتی کے، کیا اللہ کے نبی بے عزت ہوئے؟ آج بھی لوگ کر رہے ہیں کیا بے عزت ہوئے؟ نہیں. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو، مومنوں کو عزت عطا کی ہے. میرے بھائی اور بزرگوں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنائے گئے تو انہوں نے اعلان کیا کہ اگر میرے اندر کوئی غلطی یا گناہ یا کوئی ایسا کام غلط دیکھو تو مجھے درست کرنا. تو ایک شخص کھڑا ہوتا ہے، ایک بدو شخص، وہ کہتا ہے کہ آپ گھبرائیے نہیں، ہم اپنی تلوار سے آپ کو درست کریں گے. خلیفہ وقت ہے، کیسا ایمان کا وہ ماحول. خلیفہ وقت کو کہتا ہے ایک بدو، ہم اپنی تلوار کی نوک سے آپ کی اصلاح کریں گے، گھبرائیے نہیں، آپ کو کوئی غلط کام کرنے نہیں دیں گے. میرے بھائی اور بزرگوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے خود فرماتے ہیں کہ رحم اللہ عبدن او رجولن اہدا الیہ عیوبی، کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی پہ رحم کرے جو آدمی کے مجھے اپنی غلطیاں کی، مجھے اپنی غلطیوں کی طرف میری توجہ دلائے، میرے پاس آئے، کہے کہ آپ کے اندر یہ غلطی ہے، اس کی اصلاح کر لیجیے. گویا کہ اس نے احسان کیا. آج ہمارا معاملہ کیا ہے؟ اگر کوئی کسی کو کہہ دے کہ بھائی صاحب آپ نے یہ کام غلط کیا ہے، آگ بگولا، ہنگامہ، زندگی بھر کے لیے بات بند. خلیفہ وقت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ رحمت کی دعا کرتے ہیں. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ سر رسول ہیں، راز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے راز حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کو بتلائے تھے کان کے اندر،
کہ اس کی ان رازوں کی حفاظت کرنا. ان میں سے ایک راز یہ بھی تھا کہ ہمارے معاشرے میں کون کون منافق ہے. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو بتلایا تھا کہ فلاں منافق ہے, فلاں منافق ہے, فلاں منافق ہے. حضرت حذیفہ کو اللہ کے نبی نے بتلایا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حذیفہ کے پاس جاتے ہیں, کتنے بڑے صحابی, ان کو دنیا میں جنت کی بشارت بھی لی ہوئی ہے. وہ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں, کانا عمر یسأل حذیفہ بن الیمان ویقول له انت صاحب سر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فی المنافقین فہل ترا علیہ شیئا من آثار نفا. اے حذیفہ, تمہارے پاس اللہ کے نبی نے راز بتلائے ہیں کہ کس کس کے دلوں میں نفاق ہے, کون کون منافق ہیں, کیا اس لسٹ میں میرا نام تو نہیں ہے؟ میرے بھائی اور بزرگوں, محاسبہ, جائزہ, تجزیہ اپنے اعمال کا. دنیا میں کنگ ہیں, بادشاہ ہیں, ہمیں سب کچھ انہیں حاصل ہے, اس کے باوجود خوف, آخرت کا ڈر, مرنے کے بعد کے معاملات ان کی آنکھوں میں گھوم رہے ہیں کہ میرا حساب ہوگا, میرا کتاب ہوگا, اور میں اس وقت کامیاب ہوں گا یا نہیں ہوں گا. وہ جو ہے اپنے لیے تڑپ, اپنے دلوں کے اندر تڑپ. حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ گھر سے پریشان ہو کر نکلتے ہیں. ان کے دل میں یہ وسوسہ کہ میں اللہ کے نبی کی مجلس میں بیٹھتا ہوں تو میرا ایمان بالکل ہائی لیول پہ رہتا ہے, گھر جاتا ہوں بیوی بچوں کے ساتھ رہتا ہوں تو ایمان بالکل جو ہے کمزور ہو جاتا ہے, اتنا تقویٰ میرے اندر نہیں رہتا ہے, اور سب کچھ بہت ساری چیزیں میں بھول جاتا ہوں. مارے خوف کے کہ میں منافق ہو گیا ہوں, نافق کا حنزلہ, نافق کا حنزلہ بولتے ہوئے باہر جاتے ہیں. راستے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوتی ہے. حضرت ابوبکر ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا ماجرا ہے, کیوں پریشان لگ رہے ہو؟ وہ اپنا پورا قصہ بتاتے ہیں. تو حضرت ابوبکر کہتے ہیں کہ میرا بھی تو یہی حال ہے, اللہ کے نبی کے مجلس میں بیٹھتا ہوں تو ایمان کا لیول بہت بلند رہتا ہے, لیکن گھر جاتا ہوں تو ایمان کا لیول کمزور ہو جاتا ہے, شاید میرے اندر بھی نفاق آ گیا ہے. کون؟ اللہ کے نبی کے بعد اگر کسی کا درجہ اور مرتبہ ہے تو صدیق اکبر کا درجہ ہے. دونوں جاتے ہیں اللہ کے نبی کے پاس. مختصر یہ کہ تفصیل میں جایا نہیں جا سکتا, اللہ کے نبی کو بتلاتے ہیں کہ یہ ماجرا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ایسا ہی ہوتا ہے, اگر میرے ساتھ رہ کر پھر گھروں کے اندر جا کر ایمان کا لیول ایک جیسا ہو, ایسا ممکن نہیں ہے. تم صاحب ایمان. پوائنٹ یہ ہے ریس کرنے کا, آپ کو بتلانے کا کہ اتنے بڑے بڑے صحابہ اپنے اعمال کا, اپنے خیال کا, اپنے تصورات کا وہ جائزہ لے رہے ہیں, محاسبہ کر رہے ہیں اپنے آپ کا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ میں منافق ہو گیا ہوں جس کی وجہ سے میری آخرت ناکام ہونے والی ہے. میرے بھائی اور بزرگوں, حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مالدار ملینئر بلینئر صحابی, ایک مرتبہ اپنے بہت ہی قیمتی باغ کے اندر وہ مصروف تھے. نماز کا ٹائم آ جاتا ہے, نماز کا ٹائم آگے نکل جاتا ہے, انہیں احساس ہوتا ہے کہ نہیں میری نماز تو چلی گئی, تو وہ نماز پہلے پڑھتے ہیں. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور اللہ کے نبی سے عرض کرتے ہیں, اللہ کے نبی میرے باغ نے فرض نماز سے مجھے غافل رکھا, اس وجہ سے میں اس باغ کو اللہ کی راہ میں اپنے نفس کو تادیب کرنے کے لیے, سزا دینے کے لیے صدقہ کر رہا. صدقہ کر دیتے ہیں ملینئر بلینئر کا باغ تاکہ زندگی میں انہیں یاد رہے کہ نماز چھوڑنے کی وجہ سے, اس باغ کی وجہ سے میری نماز چھوٹ گئی اور اس کی وجہ سے میں گنہگار ہوا, تو یہ باغ اب میرا نہیں ہے, یہ میں نے اس کو صدقہ کر دیا. میرے بھائی اور بزرگوں, بے شمار چیزیں صحابہ کرام جن کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ صحابہ کرام کا درجہ اور مرتبہ کیسے ہے کہ ان کے برابر اگر نیکی میں پہنچنا چاہو تو پہنچ نہیں سکتے. اگر آپ ہم احد کے پڑا احد کے پہاڑ برابر بھی سونا اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے تو ان کا ایک مد کے برابر بھی ہمارا ثواب نہیں ہے, بلکہ نصف مد کے برابر ہی ہمارا ثواب ان تک پہنچ نہیں سکتا ہے. لیکن ان کی زندگی آگے مائز اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان سے گناہ سرزد ہو جاتا ہے, ان سے زنا کی غلطی سرزد ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, اچھے صحابی, نیک صحابی, غلطی ہو جاتی ہے, محاسبہ. ایسے نہیں کہ چھپکے بیٹھے ہیں, دنیا میں تو مجھے کوئی دیکھا نہیں, اندھیرے میں نے یہ گناہ کیا ہے, کوئی مجھے دیکھا نہیں ہے, گناہ سرزد ہوا ہے, بہت بڑا گناہ جس کی سزا رجم ہے, پتھر مار مار کے جو ہے اس کو ختم کرنا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں, اللہ کے نبی سے کہتے ہیں طہرنی یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے, مجھے صاف کر دیجئے, اس دنیا میں سزا دلوا کر میرا حساب کتاب برابر کر دیجئے تاکہ آخرت میں میرا حساب کلیئر رہے اور مجھے جنت ملے.
اللہ کے نبی اپنا چہرہ پھیر, حدیث میں آتا ہے موڑ لیتے ہیں. اللہ کے نبی خواہش تھی کہ یہ توبہ کر لیں اور ان کا گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے. دوسرے دن پھر آتے ہیں اللہ کے نبی سے یہ مطالبہ کرتے ہیں, تیسرے دن آتے ہیں یہی مطالبہ, چوتھے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو حکم دیتے ہیں کہ فرجموہ, کہ انہیں رجم کر دیا جائے, پتھر مار دیا جائے. میرے بھائی اور بزرگوں, ہم اپنی زندگی میں ذرا ایسا, ہمارے صحابہ جن کا ہم نام لیتے ہیں, جن کے لیے ہم لڑتے ہیں مرتے ہیں, مسلکوں کی جھگڑے, دین میں اس کا جھگڑا, اس کا جھگڑا, اس کا جھگڑا, لیکن ہمارا عمل کہاں ہے؟ ہم کتنا عمل کرتے ہیں؟ ہم کتنے مسلمان ہیں؟ کتنے درجے کے ہم مسلمان ہیں؟ کیا ہم نے اپنی زندگی میں کبھی بیٹھ کے کونے میں اپنی زندگی کا محاسبہ کیا ہے, اپنے اعمال کا محاسبہ کیا ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں 60 سالہ زندگی میں اگر ایک گناہ بھی کیا ہے تو 60 سال میں کتنے گناہ ہو گئے؟ 21,500 گناہ ہو گئے. اور ایک انسان روز کتنے گناہ کرتا ہے؟ ایک تو نیکیاں فرائض چھوڑ کر, دوسرا جو لو جو منع کیا گیا ہے کام اس میں الجھ کر, اس میں پھنس کر انسان غلطیاں کرتا ہے, ہزاروں غلطیاں انسان کے ہو جاتے ہیں. لیکن آپ اگر اپنا محاسبہ کریں گے تو آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ کا راستہ دکھلائیں گے. جب توبہ کریں گے اتائی وہ من الذنب کمن لا ذنب لہ, کہ جب انسان اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھاتا ہے, وہ 70 ماؤں سے زیادہ رحیم و کریم ہے. مرنے سے پہلے اپنے اعمال نامے کو صاف کروا لو, صاف کروا لو, توبہ کر لو اور اگلی زندگی کو اچھی بنانے کی کوشش کرو. کہ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مرنے سے پہلے ہم اپنا حساب درست کرنے کی تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. بار بار روزانہ سونے سے پہلے اللہ ہماری اپنی زندگی کا ہم محاسبہ کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه, واصلي وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Dear brothers and sisters, the Hajj season is gone and the Islamic New Year has started. The beginning of every new year is marked by many Muslims with sincere resolutions and plans to improve and become closer to their Lord. But the days and hours slip away while the people's condition remain the same. The expected result of such failure will be loss and disgrace in this world and the next. Therefore, we must invest our time in obedience to Allah and make sure that our spiritual condition is improving from year to year. For this, we need to do muhasaba of our nafs. We have to judge ourselves, what have we lost and what we have earned. The great Khalifa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu said, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوها قبل أن توزنوا وإنما يقف الحساب يوم القيامة على من حاسب نفسه في الدنيا. Take account of your deeds before they will be accounted for you by Allah, and weigh them out before they will be waited for you. Be in fear of the day when you will be displayed in front of Allah. Allah subhanahu wa ta'ala says about that day, يَوْمَ إِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ. That day shall you be brought to judgment, not a secret of you will be hidden. Muhasaba of nafs is self-examination, which means to bring ourselves to account before Allah, to examine ourselves for sin in a systematic way, in order that we may be brought to tawbah. The more we reflect, the more we make one-to-one to ourselves, the more we can understand and find ourselves. Allah says in Quran, يَا أَيُّوَ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنْدُرُ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. O you who believe, fear Allah and keep your duty to Him, and let every person look to what He has sent forth for tomorrow, and fear Allah. Verily Allah is all aware of what you do. The believer will never reach the level of taqwa without making muhasaba. This is the secret of success and the path of salvation. Muhasaba will lead to repentance and
that will lead to taqwa. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, Al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wal-ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah. The intelligent person takes account of himself and acts for that which will be benefit for that. Dear brothers and sisters, since our fact of life, all human beings fall into error, yet Tawbah is compulsory to erase the sin from one's record. Know that there can be no Tawbah without Muhasabah. The Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam said, Kullu bani Adam khatta'un wa khayrul khatta'in at-tawwabun. All human beings commit sin. The best of sinners are those who repent for their sins. Repentance will only come after the realization of one's mistakes and errors. This realization is a direct result of Muhasabah. There are too many witnesses against us. We must repent for our sins before the time when it comes, once Tawbah is no longer accepted. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَخَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا قَالُوا أَنْتَخَنَ اللَّهُ الَّذِي أَنْتَخَ كُلَّ شَيْءٍ وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. And they will say to their skins, why do you testify against us? Their skin will say, Allah has caused us to speak, as He causes all things to speak. And He created you the first time, and to Him you are made to return. Correcting one's actions and establishing Tawbah and Muhasabah is not a process that takes place overnight. It is a whole way of life that must be established throughout one's life. We must establish Muhasabah over an extended period of time. It is a process that must be constantly upgraded. How it is possible that a person can fully rationalize the day of calculation, being questioned by Allah, and then continue disobeying Allah? How can a person continue lying, cheating, witnessing falsehood, backbiting, slandering and sinning? One of the Salaf said, the one who performs Muhasabah before being questioned by Allah, his questioning will be little reduced. He will have an answer prepared for the questions that he will be asked. He will see success and feel tranquility. As for the one who does not perform Muhasabah, his sorrow will be all surrounded. He will remain under disgrace and in hardship on the day of resurrection. My brothers and sisters, when your nafs begins to stray from the correct path, reinforce yourselves with willpower and sincere intention. If you are serious in your conviction, you will be not become an easy victim for the shaitan or your nafs. We are indeed to fight and strive against our own nafs. Let us recognize our need to correct ourselves. Be constant in your muhasabah. Be constant in your tawbah. Fear Allah and know that you are in a constant battle against the shaitan and your nafs. You do not need an army to fight this battle. You are the lone fighter who must arm yourself with piety and willpower. Constantly remember the day, final day. Allah subhanahu wa ta'ala says, يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ. On the day when every person will be confronted with all the good he has done and the evil he has done, he will wish that there were a great distance between him and his evil. And Allah warns you against his punishment. And Allah is full of kindness to his slaves. May Allah guide us to his righteous path and guide us to do muhasabah our deeds and acts constantly. Ameen. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى الخلفاء الراشدين وعلى الصحابة كلهم أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، رحمني ورحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر. والله يعلم ما تصنعون. قوموا.